बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम मुसलमान बहनों और भाइयों को इस्लामिक सॉल्यूशन चैनल की जानिब से अस्सलाम वालेकुम। मोहतरम सामईन, गुज़िश्ता वीडियो के अंदर आपको शब बरात से मुतलिक एक अहम वजीफ़ा बताया गया। वो वजीफ़ा जो कि आप शब बरात को करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके रिज़्क़ को लगे ताले जो हैं वो खोल देगा और आपके रिज़्क़ के अंदर अपनी बरकत, अपनी रहमत अता फरमाएगा और अगले पूरे साल के लिए आपके रिज़्क़ के अंदर इजाफ़ा होगा, आपकी हाजात पूरी होंगी और आपकी मुसीबतें अल्लाह की मदद से टल जाएंगी। तो ये वजीफ़ा आपको बतलाया गया। आज की वीडियो के अंदर आपको एक अहम वाक़े के बारे में बताया जाएगा। बहुत सारी वीडियोस यूट्यूब के ऊपर गर्दिश कर रही हैं जिनके अंदर भी दिखाया जाता है कि दो फरिश्ते यानी सफ़ेद रंग की दो नूरी मखलूक़ात खाना काबा की छत पर आते हैं और उसको बोसा लेते हैं। दोस्तों, ये वीडियोस की तारीख़ आपको बताई जाएगी और आपको बताया जाएगा कि आखिर इनकी हकीकत क्या है और वो जो दो फरिश्ते खाना काबा के ऊपर आते हैं वो दर हकीकत क्या चीज़ हैं, आया के फरिश्ते हैं या कोई और चीज़ है, और वो वीडियो कब की है। बहुत सारी जगह पर कहा जाता है कि वो शब बरात की वीडियो है, बहुत सारी जगह पर कहा जा रहा है कि वो लैलतुल कद्र की वीडियो है और बहुत सारी जगह पर कहा जा रहा है कि वो शब माराज की वीडियो है। यानी कि उस वीडियो की दुरुस्त तारीख़ मालूम नहीं है कि वो आखिर किस मुबारक रात की वीडियो है या किसी आम रात की वीडियो है। सामईन, हम जानते हैं कि फ़रिश्ते अल्लाह ताला की नूरी मखलूक हैं। फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म से अल्लाह ताला ने उन्हें ये ताकत, ये सकत दे रखी है कि वो किसी भी शक्ल को इख्तियार कर सकते हैं। कुरान करीम में हमें इतना बताया गया है कि फ़रिश्तों के बाजू होते हैं। उनके चूँकि बाजू का ज़िक्र कुरान करीम में है तो हमारा इस चीज़ पर ईमान है। और इसके अलावा हम ये भी जानते हैं कि फ़रिश्ते मुख्तलिफ़ सूरतों में, मुख्तलिफ़ हालतों में अंबिया इकराम और नेक लोगों के पास आते हैं और अल्लाह का पैगाम उन तक पहुँचाते हैं। हमने बहुत बार सुना कि ग़ज़वा बद्र के अंदर भी अल्लाह ताला ने मुसलमानों की मदद और नुसरत के लिए फ़रिश्तों के लश्कर भेजे जिन्होंने आकर कुफ़ार मक्का का मुकाबला किया और मुसलमानों को उस जंग में फ़तह हासिल हुई। इसी तरह फ़रिश्ते अल्लाह ताला के हुक्म के ताबे हैं और उनका मकसद, उनका वाहिद काम अल्लाह के पैगाम को या अल्लाह ने जो उन्हें ड्यूटीज़ दे रखी हैं उनको पूरा करना है। तो अभी बात करते हैं खाना काबा के ऊपर आए हुए दो फरिश्तों की। मोहतरम, जैसा कि आपको बतलाया कि फ़रिश्ते एक नूरी मखलूक हैं, वो नूरी मखलूक जिनको आम इंसानी आँख से नहीं देखा जा सकता। हमारी आँख में इतनी सकत नहीं है कि हम फ़रिश्तों को देख सकें। सिर्फ वही लोग देख सकते हैं जिनको अल्लाह ताला ने सकत दी होती है या जिनको अल्लाह ताला चाहता है कि वो देख सकें। जिस तरह अंबिया इकराम फ़रिश्तों को देख सकते थे, उनसे बात कर सकते थे, फ़रिश्ते आते और अंबिया इकराम तक अल्लाह का कलाम पहुँचाते। हमने देखा कि किस तरह से गारे हिरा में जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक जब पहली वही पहुँचाई तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर खौफ और कपकपी तारी हो गई और बाद में आहिस्ता आहिस्ता अल्लाह ताला ने उन्हें हिम्मत और हौसला अता किया। फिर उन्होंने आकर अपनी बीवी हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बताया जो वाक़या हुआ और वो उनको अपने चचा वर्का बिन नौफल के पास ले गईं जो कि एक आलिम थे। और फिर वर्का बिन नौफल ने बताया कि आखिर माजरा क्या है और उन्होंने ये भी फरमाया कि इसका ज़िक्र अभी किसी से ना किया जाए। ये बात इस्टेब्लिश हो चुकी कि फ़रिश्ते चूँकि नूरी मखलूक हैं और वो उसी को नज़र आ सकते हैं जिसको वो ख़ुद चाहें या जिसको अल्लाह ताला चाहे, यानी वो उसी को चाहेंगे जिसको अल्लाह ताला चाहेगा कि नज़र आ जाएं, क्योंकि उनका मकसद अल्लाह ताला की ड्यूटीज़ को, दी गई ड्यूटीज़ को पूरा करना है। ख़ुद से या उनकी अपनी ख्वाहिशात नहीं है। अल्लाह ताला ने उनके अंदर, उनकी फ़ितरत के अंदर ये मादा नहीं रखा जिस तरह कि हम इंसानों के अंदर ये मादा है कि हम भटक सकते हैं, शैतान हमको वरगला सकता है। फ़रिश्तों के मामले में ऐसा नहीं है। उस मखलूक की प्रोग्रामिंग बिल्कुल अल्लाह ताला ने इस तरीके से कर रखी है कि वो हर चीज़ अल्लाह की हिदायत और उसकी मंशा ही के मुताबिक करते हैं। तो अभी आ जाते हैं उन दो वीडियोस के जानिब। दोस्तों, हमने देखा कि कैमरा के अंदर दो फरिश्ते आए और वो खाना काबा की छत के ऊपर आकर नाजिल हुए। तो सामईन, यहाँ सबसे अहम सवाल ये पैदा होता है कि कौन सी चीज़ है जो इस चीज़ को दुरुस्त साबित कर सके कि जो चीज़ नाजिल हुई वो फरिश्ते ही हैं, क्योंकि हम नहीं जानते कि फ़रिश्तों की हकीकी हैसियत क्या है या फ़रिश्ते किस तरह से दिखते हैं और हमें ये मालूम नहीं है।
چونکہ اگر وہ فرشتے ہوں بھی تو آخر وہ نوری مخلوق ایک عام سے دنیاوی کیمرہ کے اندر کیسے قید ہو سکتی ہے، اور اگر ہو بھی گئی تو اس کے اندر یہ کہا جا سکتا ہے، معتدل سی راہ یہ نکل سکتی ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو معجزہ دکھانے کے لیے ان 2 فرشتوں کو نازل کیا۔ یہ گمان کرنا بالکل غلط نہیں ہے کہ وہ ویڈیو فیک اور ایڈیٹڈ بھی ہو سکتی ہے، کیونکہ وہ ایک ہی ویڈیو ہے اور چند شہادتیں بھی ہمیں موصول ہوئیں۔ بہت سے لوگوں نے شہادتیں اور کامنٹس میں لکھا ہوا ہے کہ ہم نے اپنی آنکھوں سے اس ماجرے کو ہوتے دیکھا۔ تو ہم اگر بہت ہم بدگمانی سے بچیں اور ان تمام شہادتوں پر عمل کریں تو ایسا بالکل ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ بعض اوقات انسانوں کو معجزہ دکھانے کی غرض سے اور اپنی قدرت کو انسانوں پر واضح کرنے کی غرض سے ایسا حکم فرشتوں کو دے سکتا ہے کہ وہ انسانی کیمرہ کی زد میں آئیں، تاکہ انسانوں کے اندر جو بہت سارے لوگ کمزور ایمان والے ہیں، جن کا ایمان لرز جاتا ہے، خاص طور پر وہ لوگ جو کہ سائنس کی ترقیوں سے کنفیوز ہو کر ان تمام چیزوں کو چھوڑ چکے ہیں جن کو ان کا ذہن نہیں مانتا، یعنی کمزور ایمان والے لوگ، ان کے ایمان کو دوبارہ تقویت بخشی جا سکے اور ان کا اللہ تعالیٰ پر ایمان دوبارہ برقرار رکھا جا سکے۔ دوستو، ہم چونکہ جانتے ہیں کہ فرشتے ایک نوری مخلوق ہیں، تو فرشتوں کے سفر کی جو رفتار ہے وہ بھی روشنی کی رفتار سے زیادہ ہے۔ آئنسٹائن کی ماڈرن تھیوری آف ریلیٹیوٹی یا تھیوری آف اسپیس ٹائم ہمیں بتلاتی ہے کہ اگر کوئی چیز روشنی کی رفتار سے موو کرے، ٹریول کرے، تو وقت اس کے لیے رک جاتا ہے۔ یعنی کہ ایسی ہر چیز جو روشنی کی رفتار سے موو کرتی ہو وہ وقت ضائع کیے بنا دنیا میں کہیں سے بھی کہیں جا سکتی ہے، اور اس کے لیے وقت ایسے ہوتا ہے جیسے وقت ٹھہرا ہوا ہو۔ تو اس سے یہ بات واضح ہو جاتی ہے کہ خواہ وہ معراج شریف کا واقعہ ہو یا خواہ وہ فرشتوں کی آمد و رفت کا قصہ ہو کہ فرشتے کس طرح سے 7ویں آسمان سے زمین اور زمین سے پھر 7ویں آسمان پر چلے جاتے ہیں اور پلک جھپکتے ہی اتنے سارے کام کیسے سر انجام دے لیتے ہیں، تو یہ بات بالکل آئنسٹائن کی تھیوری آف ٹائم سپیس کے ذریعے ہمیں معلوم پڑتی ہے کہ فرشتوں کی حرکات و سکنات کے دوران ان کے لیے اس دنیا کا وقت رکا ہوا ہوتا ہے، اور کیونکہ ان کی سپیڈ، ان کی رفتار روشنی کی رفتار سے بھی شاید زیادہ ہوتی ہے، تو ان کے لیے موومنٹ میں، ان کے لیے آمد و رفت میں کوئی مسائل نہیں ہوتے۔ ایک معتدل مسلمان ہونے کی حیثیت سے ہمارا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم آپ کو گائیڈ کریں۔ جس طرح کی بھی ویڈیوز ہیں، جس طرح کی بھی افواہیں یا باتیں انٹرنیٹ پر، سوشل میڈیا پر پھیلتی ہیں، خاص طور پر دین اسلام کے حوالے سے، چونکہ ہمارے چینل کا نام اسلامک سولوشن ہے، تو ہم ان تمام چیزوں کا حل اور ان پر اپنی رائے ضرور آپ کے سامنے رکھتے ہیں۔ تو یہ فرشتوں سے متعلق ویڈیو جو بہت وائرل ہو چکی ہے اور دنیا میں لاکھوں کروڑوں مسلمان اس کو دیکھ چکے ہیں، یوٹیوب پر اس کے ملینز میں ویوز ہیں، تو اس کے بارے میں آپ اگر بہت خوش گمانی رکھیں کہ اگر تو یہ شہادتوں کو دیکھنے کے بعد اور ویڈیو کو دیکھنے کے بعد اگر یہ چیز سچی ہے تو یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اپنے حکم کی وجہ سے اور اپنے لوگوں کے کمزور ایمان کو تقویت بخشنے کے لیے یہ معجزہ ظاہر کیا اور فرشتوں کو یہ حکم دیا کہ وہ انسانی نظر میں یا انسانی آنکھ میں قید ہو جائیں۔ اور اگر یہ ویڈیو فیک ہے تو اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ضرور سزا دے جنہوں نے مسلمانوں میں ابہام پیدا کرنے یا کنفیوژن پیدا کرنے کے لیے خود سے ایک چیز کو تخلیق کیا اور بعد میں اس کو ایک معجزے کا نام دے کر مسلمانوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کی۔ تو آپ کو ان تمام چیزوں میں، ان تمام ویڈیوز کے حوالے سے انتہائی محتاط رویہ اپنانا ہے، انتہائی محتاط رویہ، کہ آپ کبھی بھی کسی کے پروپیگنڈے کا شکار نہ ہوں۔ فرشتوں کے بارے میں جتنی معلومات ہیں وہ احادیث مبارکہ اور قرآن کریم کے اندر آ چکی ہیں۔ فرشتوں کی تعداد کیا ہے، فرشتوں کی تعداد چونکہ ہمیں نہیں بتائی گئی، ہمیں نہیں معلوم، نیز فرشتوں کی جتنی خصوصیات، جتنی پراپرٹیز اور چند بڑے فرشتے اور ان کے ذمہ جو اللہ تعالیٰ نے کام لگا رکھے ہیں، جیسے حضرت اسرائیل علیہ السلام روح قبض کرتے ہیں، یہ ساری چیزیں جو ہمیں بتا دی گئیں وہ ہمارے لیے کافی ہیں اور ہمیں اسی پر اکتفا بھی کرنا چاہیے۔ اور اس کے علاوہ آپ اپنے ایمان کو جھوٹی ویڈیوز سے بھی بچائیے اور کسی قسم کے پروپیگنڈے کا شکار مت ہوئیے۔ ہمارا بھی فرض ہے کہ ہم آپ کو آگاہ کرتے رہیں، مطلع کرتے رہیں، اور آپ کا بھی فرض ہے کہ آپ کو کوئی چیز معلوم پڑتی ہے تو ہمارے تک پہنچائیں۔ ہم اپنے پلیٹ فارم اسلامک سولوشن کے ذریعے
دیگر لوگوں تک پہنچائیں گے۔ ہماری بات چونکہ لاکھوں کروڑوں لوگوں تک پہنچتی ہے تو آپ کی بات بھی ہمارے توسط سے، ہماری مدد سے انشاءاللہ لاکھوں کروڑوں لوگوں تک پہنچے گی۔ اس ویڈیو کے بارے میں آپ کو کچھ کہنا ہے تو کومنٹ کیجئے نیچے، ہم انشاءاللہ آپ کے کومنٹ کو اپنی آئندہ آنے والی ویڈیوز میں شامل بھی کریں گے، آپ کی رائے کو مقدم جانیں گے اور آپ ہی کی آراء سے ہم اس چینل کو چلانے کی بھرپور کوشش کرتے ہیں۔ انشاءاللہ ایک نئی ویڈیو میں ایک نئے موضوع کے ساتھ آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔